حضرت سیدنا امام العادلین غیظ المنافقین متمم الاربعین امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرما روا تھے، وہ خلیفہ تھے کہ دیکھتے ہی دیکھتے جن کی سلطنت آدھی دنیا پر قائم ہو گئی، اور آپ نے عدل و انصاف کا وہ نظام قائم کیا کہ وہ شیر اور بکری ایک گھٹ پر پانی پیتے تھے، یہ محاورہ ہے، ورنہ شیر تو بکری کو کھائے گا، اس کی غذا ہی ہے، یعنی اتنا امن ہو گیا آپ کی حکومت میں، انصاف یہ آپ کی یعنی کہ خصوصیت ہے انصاف جو ہے، یوں تو تمام ہی صحابہ کرام علیہم رضوان یقیناً عادل تھے، لیکن فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت کو بڑی شہرت ملی۔ ابا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت بھی قاضی تھے جس وقت حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت پہ تھے، تو آپ نے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس وقت بھی قاضی بنایا ہوا تھا۔ سبحان اللہ، ایک مرتبہ مدینہ منورہ زادہ اللہ شرفہ و تعظیمہ میں زلزلہ آ گیا اور زمین زور زور سے ہلنے لگی، یہ دیکھ کر کرامت و عدالت کی اعلیٰ مثال صاحب عظمت و جلال امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آگئے اور زمین پر ایک درہ مار کر فرمانے لگے، اے زمین ٹھہر جا، کیا میں نے تیرے اوپر عدل و انصاف نہیں کیا؟ آپ کا فرمان جلالت نشان سنتے ہی زمین ساکن ہو گئی یعنی ٹھہر گئی اور زلزلہ ختم ہو گیا۔